अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं माई टीवी और माई टीवी की जानिब से खुशामदीद। आज के इस ऑडासिटी के वीडियो में हम अपने एक सादा से माइक से रिकॉर्ड की हुई आवाज़ पर एक ऐसा ऑडासिटी का टूल इस्तेमाल करेंगे जिससे हमारी आवाज़ की क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। ऑडासिटी के इस टूल का नाम है इक्वलाइजेशन। जी हाँ, इक्वलाइजेशन ऑडासिटी में एक ऐसा टूल है जिसको बहुत सारे प्रोफेशनल अपनी रिकॉर्डिंग की हुई वॉइस में इस्तेमाल करके वो अपनी आवाज़ को इम्प्रूव करते हैं। ऑडासिटी के इस 7वें वीडियो में हम ऑडासिटी के इक्वलाइजेशन टूल को मुकम्मल इस्तेमाल करना सीखेंगे। अगर आपने आज के इस वीडियो को अच्छी तरह से सीख लिया और इस टूल को इस्तेमाल करना, तो नेक्स्ट आप किसी भी अपनी ऑडियो वॉइस को की क्वालिटी को बहुत बेहतर बना सकते हैं, बहुत इम्प्रूव कर सकते हैं। बहुत डिटेल में आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे और अपनी रिकॉर्ड की हुई वॉइस पर अप्लाई करेंगे। ऑडासिटी का ये टूल इक्वलाइजेशन का कुछ जो नया वर्जन है उसमें मिसिंग है, तो इंस्टॉल करने का तरीका पिछले वीडियो में 16वें वीडियो में आप देख सकते हैं कि ऑडासिटी का इक्वलाइजेशन टूल को हमने कैसे इंस्टॉल किया था। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल माई टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो माई टीवी को सब्सक्राइब कर लें ताकि नए आने वाले वीडियोस की अपडेट आपको यूट्यूब के चैनल पर हासिल हो सके। तो सबसे पहले हम ऑडासिटी का सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं। ये हमारा ऑडासिटी का सॉफ्टवेयर ओपन हो गया है। अब हम फाइल में जाके जो हमने आवाज़ रिकॉर्ड की थी, अब हम उसको अपनी टाइमलाइन में इंपोर्ट करते हैं। ये हमारी वॉइस है। ये वॉइस हमारी टाइमलाइन में आ गई। बिल्कुल एक सादा माइक से रिकॉर्ड की हुई है, सस्ते से माइक से रिकॉर्ड की हुई है। और अब हम इसका जो साइलेंट पोर्शन है उसको हम रिमूव कर देते हैं, उसकी हमें ज़रूरत नहीं है। कंट्रोल ए की मदद से या ये जो स्पेस नज़र आ रही है यहाँ लेफ़्ट क्लिक करके आप सारे को सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद इफ़ेक्ट में जाएं। इफ़ेक्ट में जाने के बाद ये इको से नीचे है और इक्वलाइजेशन, ये आपको नज़र आ रहा है, इसको पर क्लिक करें। इस पर जब क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी। ये इक्वलाइजेशन का टूल है, इसको आज हम मुकम्मल सीखेंगे। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। पहले हम देख लेते हैं इसका इंटरफेस क्या है। ये ड्रा है और ये ग्राफिक्स है। ग्राफिक्स में ये होता है कि जब आप अपने किसी ख़ास पोर्शन को जो है इंक्रीज़ करना चाहें तो आप थोड़ा थोड़ा करके इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं बाय ग्राफिकली। ठीक है, ये भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं ग्राफिक अपने टूल में, लेकिन बेहतर ये होता है कि ड्रा सबसे बेस्ट होता है क्योंकि इसके ज़रिए आप डायरेक्ट लाइन को अबव कर सकते हैं, उठा सकते हैं। डायरेक्ट लाइन उठ जाती है यहाँ से। तो आप इसको जो है ड्रा वाला ऑप्शन इसको इस तरह ही रहने दें। उसके बाद है लीनियर फ्रिक्वेंसी स्केल। लीनियर फ्रिक्वेंसी स्केल में ये होता है कि हमारा जो फ्रिक्वेंसी का स्केल है ये हमें छोटी सी मेगाहर्ट्ज़ का भी बारे में ये एक स्केल के शक्ल में नज़र आ रहा है, लेकिन जब हम इसको लीनियर में कर देंगे तो ये स्केल जो है ये हमें थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा और ये हमें इस तरह नज़र आएगा। तो इसको हम अनचेक रहने देंगे। इसके बाद है लेंथ ऑफ फिल्टर्स। ये लेंथ ऑफ फिल्टर इसकी जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो 4001 है। आप इसको अप डाउन कर सकते हैं, लेकिन इसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग जो है वो 4001 है। यहाँ से आप इसको फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट सेटिंग में 4001 कर सकते हैं। अब जब हम इसके नीचे वाले पैनल को ओपन करते हैं तो इसमें बहुत सारे और फंक्शंस हैं। इनको तमाम को हम अपनी आवाज़ पर अप्लाई करेंगे। और ये है सेव और मैनेज कर्व। ये जितना मेन्यू यहाँ नज़र आ रहा है, जैसे ये AM रेडियो है, टेलीफोन है, वॉकी टॉकी वॉइस है, 100 मेगाहर्ट्ज़, रंबल वगैरह और RIA और ये बेस बूस्ट वगैरह, इसको मेन्यू को आप यहाँ से अप डाउन करके, जैसे ये AM रेडियो लिखा है तो यहाँ आप इसको डाउन करके नीचे लेकर जा सकते हैं। जितनी बार आप डाउन करेंगे, अब ये हमारा AM रेडियो जो है ये नीचे चला गया, ये नज़र आ रहा है आप। ठीक है, इसे सिर्फ मेन्यू को आगे पीछे करने के लिए या ऊपर नीचे मेन्यू को करने के लिए इस्तेमाल होता है। ये फिल्टरन है, ये इसमें हमारा आवाज़ जो है बिल्कुल फ्लैट हो जाएगी। ठीक है, इसको हमें छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। ये इन्वर्टर है और ये शो ग्रिड लाइंस, ये जो ग्रिड लाइंस पीछे नज़र आ रही हैं इनको हम हाइड कर सकते हैं और शो कर सकते हैं। तो इसको आप चेक रहने दें क्योंकि अनहाइड से हमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं पता लगता कि हमने अपनी फ्रिक्वेंसी को किस लेवल पे सेट करना है। तो इसके लिए बेहतर यह है कि आप इसको शो लाइन ग्रेड्स को ऐसे ही रहने दें।
ٹھیک ہے، اب ہم اپنے آواز میں جو باری باری سارے فنکشن اپلائی کرتے ہیں. اے ایم ریڈیو کا جو ہے یہ آواز کو باریک کر دیتا ہے، تو اے ایم ریڈیو کو سلیکٹ کر کے ہم اس کا پریویو چیک کرتے ہیں. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں اس نے اے ایم ریڈیو جب ہم نے اپلائی کیا تو ہمارے کرو کی جو ڈی بیز تھیں اس نے اس کو مڈل وائس کو ہمارے یہاں سے 0 dB کر دیا ہے اور ایک ریڈیو وائس کریٹ ہو گیا ہے. اس کا لیول کافی لو ہوتا ہے، آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہمارے پروفیشنل ریکارڈنگ میں یہ اتنی استعمال نہیں ہوتی. دوسرا ہے ٹیلی فون وائس کر دے گا. اگر آپ یہ ٹیلی فون وائس سلیکٹ کر کے اس کو پریویو چیک کریں گے. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں یہ ہماری وائس جو ہے یہ ٹیلی فون سٹائل کی جو ہوتی ہے، جو وائس کال پر ہوتی ہے، یہ اس سٹائل کی کر دی ہے اس نے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہمارا واکی ٹاکی سٹائل ہے. یہ واکی ٹاکی سٹائل پہ ہم اس کا پریویو چیک کرتے ہیں. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں یہ آواز ہماری واکی ٹاکی سٹائل میں کر دی ہے، کافی گھٹی ہوئی آواز ہے. ٹھیک ہے، دب گئی ہے آواز. اس کے بعد اب ہم 100 میگا ہرٹز پر ریمبل کو اپلائی کرتے ہیں اس میں ہماری آواز کی. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں باری باری اپلائی کر کے، اور اس کے بعد میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ آپ نے کون سی اپنی وائس کو امپروو کرنے کے لیے کون سی 2 چیزیں اس میں استعمال کرنی ہیں اور وائس کو ایکوریٹ اور اچھا کیسے بنانا ہے. تو ابھی ہم باری باری اپلائی کرتے ہیں. ٹربل بوسٹ ہے اور باس کٹ ہے، باس بوسٹ یہ لگاتے ہیں. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں اس میں آواز ہماری جو ہے بیس بوسٹ میں تھوڑی سی بھاری ہو گئی ہے. اس کے بعد باس کٹ ہے، باس کٹ میں ہماری آواز. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں اس میں آواز میں جو بیس تھی، بیس کا والیوم تھا وہ بالکل ڈاؤن کر دیا ہے اور سمپل آواز کر دی ہے. اس کے بعد ہے ٹربل کٹ. ٹربل کٹ میں السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں ٹربل کٹ میں ہماری آواز میں تھوڑا سا بیس آئی ہے اور اس کا بھی والیوم ہم بڑھا دیتے ہیں تھوڑا سا تاکہ آپ کو سنائی دے. اس کے بعد ہے لو رولر آف فار اسپیچ. یہ ہماری آواز کافی باریک کر دے گا. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں یہ ہے. اس کے بعد اے ایم ریڈیو، یہ وہی والی آواز ہے. یہ ٹیلی فون ہے، یہ دوبارہ رپیٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے پاس جو مین وائسز ہیں ان میں ہم نے جو اپنے اس پہ ووکل پہ لگانی ہے وہ بیس بوسٹ لگانی ہے. بیس بوسٹ میں اگر ہم اس کو فریکوینسی لیول یہاں سے ہم نے رکھنا ہے یہ 61 میگا ہرٹز کے قریب. ٹھیک ہے، آپ اس کو آگے پیچھے ایڈجسٹ کر لکھ سکتے ہیں، لیکن ہم نے اپنی وائس میں ایڈجسٹ کیا ہوا ہے. تو آپ یہاں سے اس کی پریویو چیک کریں. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں اس میں آواز ہماری بھاری ہو گئی ہے. اگر ہم اس کو مزید 18 dB تک لے کر جاتے ہیں اور یہاں سے ہم نے 100 میگا ہرٹز پر رکھنا ہے، یہ والا کرسر ہم نے 100 میگا ہرٹز پر رکھنا ہے. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور یہ ہماری آواز اور بھاری ہو گئی ہے. تو اس کا بہترین حال یہ ہوتا ہے کہ 6 سے 9 dB کے درمیان اس کو رکھا جائے. ہم نے اس کو 6 dB رکھا ہے اور اس کو 400 اور یہ اس کے درمیان میں، اس کرسر کے درمیان میں رکھنا ہے. اس کو اگر ہم بڑھائیں گے اپنی والیوم کو یہاں سے ڈی بی بڑھائیں گے تو ہماری والیوم کی جو بیس ہے وہ بڑھ جائے گی. تو اب ہم چیک کرتے ہیں. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں تو ہم نے ایک بار اس کو یہاں سے بیس بوسٹ کیا. بیس بوسٹ کرنے کے بعد ہم نے اس کو اوکے کر دیا. یہ ہمارا بڑھا. اب ہم دوبارہ کنٹرول اے کی مدد سے سلیکٹ کریں گے اور دوبارہ ایکولائزیشن میں جائیں گے اور بیس بوسٹ لگائیے، اور دوسرا ہم نے لگانا ہے ٹربل بوسٹ. ٹربل بوسٹ میں ہم اپنی آواز کو پریویو چیک کر لیتے ہیں. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور تھوڑی سی بھاری ہے. اگر ہم اس کو اوپر مزید لے جائیں گے تو یہ اور بھاری ہو جائے گی. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی تو اور نیچے لے جائیں گے تو ہماری آواز باریک ہو جائے گی. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی. یہ ہماری آواز میں جو ہے وہ بھاری پن آ گیا.
تو ہم اس کی جو DB ہے وہ 6.9 تک رکھیں گے اور اس کو ہم یہاں رکھیں گے، یہ 4000 سے لے کر اور اس سیٹنگز تک، ٹھیک ہے. اور یہاں سے ہم اس کو کر دیں گے ٹربل بوسٹ، یہ ٹربل بوسٹ ہے، ٹھیک ہے. ٹربل بوسٹ لگا کے ہم اپنی وائس پر اپلائی کریں گے. ہماری وائس میں جو بیس بھی وہ بھی کنٹرول ہو گئی ہے، اور ہماری جو وائس کی DB کا لیول تھا وہ بھی ٹھیک ہو گیا، وہ 6 لیول تک آپ رکھ سکتے ہیں. اب ہم اس کو اپلائی کرتے ہیں. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید. آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے آڈاسٹی سافٹ ویئر کے بارے میں کہ آڈاسٹی سافٹ ویئر کے ذریعے آپ اپنی وائس کو کیسے اچھی کوالٹی میں کنورٹ کر سکتے ہیں. اب یہ ہماری آواز کی کوالٹی بہت بہتر ہو گئی ہے اور ایک پروفیشنل وائس نظر آ رہی ہے، اور یہ بالکل ایک سمپل سے مائک سے کی ہے. اگر آپ کو کسی جگہ سے نہ سمجھ لگے تو آپ یہاں سے یہ جو نیچے پینل ہے مینیج میں جا کے یہاں سے فیکٹری یہ ڈیفالٹ میں آپ اس کو مینیو کو کر سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، آپ اس طرح اپنی وائس کو میں امپروومنٹ لا سکیں گے. تو ہماری ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.